बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद समीर और मेरे साथ मौजूद हैं सदीक जान साहब। सदीक जान साहब, आपको बात करने का बहुत शुक्रिया। वेलकम। सदीक जान साहब, बताइएगा ये क्या हुआ है आज हुकूमत ने कि एक अगर छोटी सी कॉन्फ्रेंस थी उसको एक हॉल में करने दिया जाता तो इसमें कौन सी कोई इतनी क़यामत आ जाती जो उन्होंने आज वो अपना एक हॉल उन्होंने अपना हॉल में बैठ के उन्होंने कर लिए वही। देखें, मसला ये है कि उमर अयूब साहब ने अपने स्पीच में अभी जो वो स्पीच कर रहे हैं, जब हम बाहर अभी आए हैं ये वीडियो रिकॉर्ड करने के लिए, तो उन्होंने कहा जिसने भी आइडिया दिया ना कि अपोजिशन की इस कॉन्फ्रेंस के लिए दरवाजे बंद कर दें, तो उन्होंने कहा 23 मार्च को उसको डफर अवार्ड जो है वो देना चाहिए। सही है। अब आप अंदाज़ा लगाएं ना कि वो क्या है कि 100 जूते भी और 100 प्याज भी, दोनों चीज़ें आपने खा ली सही हैं। बात है। भाई बात यह है कि आप चाहते थे कि इनकी आवाज़ ना पहुंचे, इनकी कॉन्फ्रेंस ना हो। अब हुआ क्या, पहले सुबह 1-1.5 घंटा उन्होंने यहाँ पे कवरेज ली। जब उन्होंने ये कवरेज ली 1-1.5 घंटा, और कवरेज उन्होंने ये ली कि यहाँ पे बाहर गेट बंद था, और गेट जब बंद था और गेट बंद होने के साथ ही आपने देखा कि मतलब विजुअल्स आए, पूरा मीडिया था, सोशल मीडिया था, डिजिटल मीडिया था। फिर उन्होंने आके जिस तरह से बाहर गुफ्तगू की, 1-1.5 घंटा वो गुफ्तगू होती रही, वो क्लिप्स जाते रहे, वो मीडिया, सोशल मीडिया, इंटरनेशनली हर जगह जाता रहा। फिर उन्होंने धमकी दी, 5 मिनट की डेडलाइन दी, फिर वो जी 5 मिनट की डेडलाइन आ गई। फिर उसके बाद जिस तरह से उन्होंने ज़बरदस्ती दरवाज़ा खोला है, और एक चीज़ और आज साबित हुई है कि देखें FC के जो जवान खड़े थे उन्होंने रेजिस्ट नहीं किया, उन्होंने किसी के ऊपर हाथ नहीं उठाया, और उन्होंने पोजीशन छोड़ दी, और वो आराम से गेट को धक्का देकर और ज़बरदस्ती दाखिल हुआ, और उसके बाद उन्होंने FC के जवानों ने पोजीशन छोड़ी और वो अंदर आ गए। अब अंदर इस वक्त वो लॉबी के अंदर जो है वो अपना प्रोग्राम कर रहे हैं। कितनी शर्मिंदगी और रुसवाई और पसपाई और ज़िल्लत है इस हुकूमत के लिए कि आपने तमाम तर जबर, बर्बरियत और फस्तायत के बावजूद आप अपोजिशन को नहीं रोक सके कॉन्फ्रेंस करने से। वो कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, वो बात कर रहे हैं, वही गुफ्तगू जो पहले एक हॉल के अंदर होनी थी वो आप एक लॉबी के अंदर हो रही है। और अगर आप मुझसे पूछे तो उससे ज़्यादा बेहतर माहौल है। जो वहाँ पे ना वो एक खुला हॉल है, बड़ा हॉल है, ठीक है। और अभी ज़ाहिर है एक इस्लामाबाद में बारिश भी हो रही है, फिर जिस तरह से रास्ते भी बंद हैं, आज मैच की वजह से बहुत से रास्ते बंद हैं, लेकिन ये लॉबी छोटी सी है, बड़ा वहाँ पे माहौल बना हुआ है। अब आप देखें ना कि तारीख में ये लिखा जा रहा है और हमेशा हवाला दिया जाएगा कि नवाज शरीफ की जब हुकूमत थी, नवाज शरीफ की हुकूमत है ना, शहबाज शरीफ की तो नहीं है, नवाज शरीफ की जब हुकूमत थी, और ये लोग उस वक्त इस रिजीम में ये लोग थे, और इतना खौफ था और ये इतने कमज़ोर थे कि अपोजिशन को बंद कमरे में डायलॉग के लिए एक कॉन्फ्रेंस नहीं करने दे रहे थे, और फिर अपोजिशन ने अपनी ताकत से ज़ोर बाजू से वो कॉन्फ्रेंस कर ली। तो क्या बचा, क्या मुंह मेरा। तो ये मैं समझता हूँ इनके लिए एक और शर्मिंदगी और रसवाई, हर रोज़ इनके लिए कोई एक नई ज़िल्लत का सामान होता है। आज ये हुआ है। अच्छा, दूसरा ये है कि रात भी कुछ इजलास होते रहे हैं, और ख़ास तौर पर जो सूरत हाल ये है कि अब इनको ये जो कॉन्फ्रेंस रोक कर, और ये उन 2 लोगों की वजह से रोकी गई जो मंजूर पश्तीन और मारंग बलोच का वो नाम सुनने में आ रहा था कि आज वो शिरकत करेंगे, यहाँ पे स्पीचेस वगैरह होंगी। क्या ये वो मकसद था जिसकी वजह से एक उनको अपना रोकना मकसूद था, या इसके पीछे कुछ और भी वजूहत आप समझें? देखें, बात यह है कि अगर मुझे रात को पता था कि ना मंजूर पश्तीन आ रहे हैं ना मारंग बलोच आ रही हैं, और मैंने इसलिए इस खबर को ब्रेक नहीं किया। कई बार आपको जो खबर दी जाती है वो ऑफ द रिकॉर्ड कहा जाता है कि यार ये आपकी अंडरस्टैंडिंग के लिए है, आपने इसको ब्रेक नहीं करना। और फिर ये भी होता कि शायद ये लगता कि हमने इसलिए खबर ब्रेक कर दी कि क्योंकि बहुत से लोग उनके लिए आएंगे तो वो ना, इस तरह की बात, तो हमने तो ये खबर ब्रेक नहीं की थी। लेकिन हमें रात से पता था। अगर हमें रात को पता था तो इंटेलिजेंस एजेंसीज को और हुकूमत को ऐसे नहीं पता होगा कि वो नहीं आ रहे। तो वो क्यों नहीं आ रहे, उसकी एक तो सिक्योरिटी वजूहत है, दूसरा यह है कि उनकी गिरफ्तारी का फैसला हो गया था, टीमें डिप्यूट हो गई थी, तो इसलिए मारंग बलोच और मंजूर पश्तीन नहीं आए कि उनकी गिरफ्तारी हो सकती थी। अच्छा, ये भी रात को इसलिए भी शायद हमें लगा कि ये खुद ये खबर दी जा रही है और शायद वो अचानक आ भी जाएँ, ठीक है, इसलिए भी हमने खबर थोड़ी सी एक मतलब मोहतात रहते हुए नहीं दी। लेकिन बात यह है कि जब ये बात पता लग गई थी कि वो दोनों नहीं आ रहे, फिर तो ये एक बहाना है ना। असल बात यह है कि मौजूदा निज़ाम का जो जबर और बर्बरियत और फस्तायत और यजीदियत है, इसके ऊपर बात ना हो, ये निज़ाम कांप जाता है जब इस हवाले से बात होती है। लेकिन वही मैं कह रहा हूँ ना कि क्या रहा आपके मुंह में, अब वो अंदर तकरीरें कर रहे हैं और बात कर रहे हैं। अच्छा सदीक जान साहब, रात खाकान अब्बासी साहब ने जियो पर एक बात की है, उन्होंने वो ये कह रहे हैं कि भाई हम ना तो तहरीक इंसाफ के साथ सड़कों पर निकलेंगे, ना उनके साथ जाएंगे, ना हम जो है कुछ सड़कों की सियासत करेंगे, हम एक आइन और उसकी बहाली के लिए जो इस तरह के तो आपको लग रहा है कि ये जो सारा एक इकट्ठ हो रहा है बेसिकली तो एक ग्रैंड अपोजिशन अलायंस बनाना है और वो जाके हुकूमत को टफ टाइम दे। अगर अब ग्रैंड अपोजिशन में से कुछ जमातें अभी तक उनकी ये ज़निया मांगी नहीं हो रही कि हमने इनके साथ सड़कों पर भी निकलना है, हाँ बंद कमरे की हद तक तो ये मौजूद है, तो क्या आप समझ रहे हैं कि ये कोई पावरफुल एक ग्रैंड अपोजिशन अलायंस बनने में कामयाब हो जाएगा बनाने में? देखिए, ये अभी तो ये जो अलायंस है ना वो है कि पाकिस्तान के मसाइल को उजागर करने के लिए,
اس پہ بات کرنے کے لیے, ایک انٹلیکچوئل بحث کے لیے. ابھی تو ویسے بھی جو سڑکوں پر آنا ہے وہ عید کے بعد کیا پلان ہے, عید کے بعد بڑا مجمع لگنے وہ بڑا ایک ہونا ہے. اس میں کوئی بالکل آپ نے ٹھیک کہا, انہوں نے رات کو یہ کہا ہے کہ وہ سڑکوں پر نہیں آئیں گے. مسئلہ یہ ہے کہ سڑکوں پہ ایک اتنا ضرور تحریک انصاف کو فائدہ ہے کہ ایک سے زیادہ جماعتیں ہوں گی تو ان کے اوپر وہ جبر و بربریت وہ نہیں ہو سکتی, لیکن اسٹریٹ پاور تو پھر بھی تحریک انصاف کی آنی ہے نا. مثلا دیکھیں صرف ایک جماعت ہے جس کے ساتھ آنے سے تحریک انصاف کو بہت فائدہ ہوگا, اور وہ ہے مولانا فضل الرحمان صاحب کا, کیونکہ ان کے پاس بھی اسٹریٹ پاور ہے, باقیوں کے پاس اسٹریٹ پاور نہیں ہے. تو میرا خیال ہے کہ یہ ابھی چیزیں چلیں گی, لیکن ابھی سے حکومت اگر اتنی پینک ہے تو اگر 2-3 جماعتیں بھی اگر سڑکوں پر ساتھ آنے کا اعلان کر دیں تو پھر کیا حالت ہوگی. ابھی آپ نے مولانا کی بات کی ہے, تحریک انصاف کو مولانا فضل الرحمان پہ ریلائی کرنا چاہیے. دیکھیں مسئلہ یہ ہے کہ مولانا صاحب کی یہ تو ایک ریالٹی ہے نا کہ ان کی پاور اسٹریٹ پاور تو ہے, یہ بھی ایک ریالٹی ہے کہ اگر مولانا فضل الرحمان ساتھ ہوں گے تو پھر گولی نہیں چل سکے گی. لیکن ایک دوسری ریالٹی بھی ہے مولانا صاحب. نہیں وہی میں آ رہا ہوں نا, لیکن یہ بھی ایک ریالٹی ہے کہ مولانا صاحب ان کانٹیکٹ ہیں اداروں کے ساتھ, اور یہی وجہ ہے کہ مولانا صاحب آج کانفرنس میں نہیں آ رہے. وہ کیونکہ قطر ہیں, لیکن کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں تھا, وہ قطر سے آ سکتے تھے, لیکن یہ بھی سنا تھا کہ شاید وہ ویڈیو لنک کے ذریعے خطاب کریں. لیکن یہ بات درست ہے کہ مولانا صاحب کے اس تحریک تحفظ یعنی پاکستان پر تحفظات ہیں, اور وہ کہتے تھے کہ اگر تحریک تحفظ یعنی پاکستان کے پلیٹ فارم سے نہ کریں تو پھر میں آ جاؤں گا. لیکن میرا خیال ہے کہ اگر مولانا صاحب نے نہیں آنا تھا تو یہ جس بھی نام سے کرتے انہوں نے نہیں آنا تھا. تو چیزیں چل رہی ہیں, دیکھتے ہیں چیزیں کس طرح. صدیق جان صاحب آخر پہ یہ بتائیے گا کہ آپ کی نظر میں آج جو کچھ ہوا ہے کہ یہ اپوزیشن اپنے مقصد میں کامیاب ہو گئی ہے؟ 100% کامیاب ہو گئی ہے نا. اب اس طرح سے کامیاب ہو گئی کہ دیکھیں کانفرنس ہو جانا کو خبر نہیں تھی, کانفرنس نہ کرنے کی کل 6 بجے سے شروع ہوا کہ اجازت نامہ کینسل ہو گیا, نہیں کرنے دیں گے, لاک کر دیا, یہ ہو گیا. رات 2 بجے تک یہ خبریں آتی رہیں کہ اخوندزادہ حسین, شائستہ کھوسا اور فلاں فلاں موجود ہیں, یہ ہو رہا ہے, یہ ہو رہا ہے, یہ ہو رہا ہے. صبح یہ پہنچ گیا, یہ پہنچ گیا, اب جی لاک ہے, ایف سی نے پوزیشن سنبھالی, یہ ہو گیا, وہ ہو گیا, اور پھر اچانک زبردستی اندر داخل ہو گیا اور اب لابی میں پروگرام ہو رہا ہے. تو یہ تو میں کہہ رہا ہوں کہ یہ اگر سموتھلی ایونٹ ہو جاتا تو اتنی بڑی خبر نہ ہوتا جتنا جس طرح سے اس کو روکا گیا, اور اس کو روکنے کے بعد جس زور بازو سے اپوزیشن نے یہ ایونٹ کیا ہے تو یہ بڑی خبر بن کے سامنے آئی. صدیق جان صاحب بہت بہت شکریہ آپ کا وقت دینا تھا. ناظرین یہ صدیق جان صاحب جو ہمارے سامنے کچھ آپ کی چیزیں وہ رکھ رہے تھے, لیکن بات یہ چیز ہے کہ آج جو کانفرنس ہو رہی ہے, ابھی اس کے کانفرنس کے بعد اعلامیہ بھی جاری کیا گیا, اس کے حوالے سے بھی آپ کو ہم آگاہ کریں گے کہ اس اعلامیہ میں کیا کچھ آتا ہے. بہرحال اپوزیشن جو ہے وہ اپنے مقصد میں کامیاب ہو گئی ہے, تو ان کو یہ آفر بھی کی گئی ہے کہ ایڈیٹوریل ہال اب ہم کھول دیتے ہیں تو آپ کریں, لیکن انہوں نے کہا کہ نہیں, اب ہم اسی لابی میں کریں گے جس لابی میں ہم بیٹھے ہوئے ہیں. تو بہرحال آپ کو مزید بھی اپڈیٹ کرتے رہیں گے. مجھے دیجیے اجازت, اللہ حافظ. کل جو کانفرنس پورا دن, خیر اس کا تو بہت امپیکٹ آیا, بہت زیادہ اس کی کوریج ہوئی, لیکن جب کل کانفرنس کے اینڈ پہ 6 بجے جب یہ بتایا گیا کہ کل کی آپ کی بکنگ کینسل کر دی گئی ہے, تو اس کی جو کوریج ہے وہ پورے دن کی کوریج سے 5 گنا زیادہ تھی, اور پوری رات اس کے اوپر آپ نے دیکھا کہ بات ہوتی رہی ہے. تو میرا خیال ہے کہ وہ جس طرح سمیٹس کر رہا تھا کہ کانفرنس ہونے سے بڑی خبر یہ ہے کہ کانفرنس نہیں ہو رہی. اب آپ دیکھیں نا کہ یہ جو ویژولز ہیں, دیکھیں آپ, یہ سارے لوگ ایف سی کے جوانوں نے پوزیشن سنبھالی ہوئی ہیں, اور یہ ساری سیکیورٹی, پھر رہنما یہاں کھڑے ہیں. ابھی تو صرف شاہد عباسی صاحب آئے ہیں, باقی جب آئیں گے. تو یہ جو ویژولز ہیں آپ دیکھیں نا کہ یہ سارے سفارت خانوں تک جائیں گے, پوری دنیا کے اندر جائیں گے, انٹرنیشنل میڈیا تک جائیں گے. یہ کتنی بڑی سٹوری ہے کہ اپوزیشن الائنس کو ایک بند کمرے کے اندر ڈائیلاگ کرنے کی, گفتگو کرنے کی, بات کرنے تک کی پاکستان میں اجازت نہیں ہے. تو یہ کتنا ایک نیگیٹو پاکستان کا امیج ہے, اور اس حکومت کے لیے کتنی سبکی ہے, کتنی شرمندگی ہے, کتنی پسپائی ہے, مطلب کتنی ذلت ہے. یہ اتنی کمزور حکومت ہے کہ جو بند کمرے میں گفتگو تک کوئی افورڈ نہیں کر سکتی, آپ اندازہ لگائیں. تو میرا خیال ہے کہ میری بہت سے تحریک تحفظ یعنی پاکستان کے رہنماؤں سے رات بھی بات ہوئی تھی, تو میں نے کہا جی کیا کر رہے ہیں. 1-2 رہنماؤں کا خیال تھا کہ الٹرنیٹ جو ہے وہ ہمیں کہیں کر لینا چاہیے. تو پھر باقی سب کا کنسنسس تھا کہ ہم پاگل ہیں, ہم کہیں جا کے اور کانفرنس کر لیں, ہم یہی جائیں گے. اب آپ دیکھیں نا یہ جو ویژولز ہیں, یہ نون لیگ کو ان کی پوری پولیٹیکل ہسٹری میں, پوری پولیٹیکل لائف میں, ہسٹری تو گزر گئی, پولیٹیکل لائف میں آگے وہ ہانٹ کریں گے یہ امیجز کہ اتنی یہ کمزور حکومت تھی جو ایک بند کمرے میں ڈائیلاگ تک کو جو ہے وہ افورڈ نہیں کر سکتی تھی. تو یہ اس وقت صورتحال ہے, کیونکہ کمزور حکومت ہے, فارم 47 والی حکومت ہے, خوفزدہ ہے, لیکن اپوزیشن الائنس کو اس کا بہت زیادہ فائدہ ہوگا, اور اس پہ مسلسل بات ہوتی رہے گی, اس کا حوالہ دیا جائے گا. تو یہ بڑا ایک میں سمجھتا ہوں یہ اپوزیشن کو تو یہ یقین کریں کہ یہ اپوزیشن کا فائدہ کر رہی ہے حکومت.
تو صدیق بھائی اب یہاں پر ظاہر سی بات ہے اب تالے بھی لگ چکے ہیں, ایف سی بھی آ گئی ہے, پولیس بھی یہاں پر موجود ہے, تو ایٹ دی اینڈ کیا ان کو یہ جو کانفرنس ہے اس سڑک پر کرنی پڑے گی, کیا لگ رہا ہے آپ کو؟ دیکھیں کل رات کو جو ہے وہ دریوں کا اور قالینوں کا چٹائیوں کا آرڈر تو دینی تھی جو شاہ صاحب کھوسا صاحب ہے وہ, لیکن کیونکہ پیچھے بھی پولیس موجود ہے شاید مجھے مشکل لگتا ہے کہ سامان آنے دیا جائے. اور میں آپ کو ایک اور اپڈیٹ دے دوں کہ ابھی میں کیونکہ اس سائڈ سے آیا ہوں تو نادرا چوک سے جو ریڈ زون کو جانے والا راستہ ہے اس کو بند کر دیا گیا ہے, اور اب یہ بھی مشکل ہے کیونکہ عمر ایوب صاحب نے کہا تھا کہ یہ یہاں سے چیف جسٹس پاکستان کے پاس جائیں گے, ان کا دروازہ کھٹکھٹائیں گے. تو بہرحال دیکھتے ہیں, انٹرسٹنگ ہے, موسم بھی اچھا ہے تو آپ لوگ انجوائے کریں. چلیں, بہت بہت شکریہ جی.